لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. جنت کے طلبگار، جنت کے طالب، جنت میں جانے کے لیے جو خاص دعائیں احادیث کی کتابوں میں آئی ہیں انہیں تلاش کرتے ہیں۔ ایک اور دعا آپ کے سامنے پیش کریں گے، بہت چھوٹی سی دعا ہے، صحیح جامع الترمذی میں بھی آتی ہے، اس کو ابن ماجہ نے بھی روایت کیا ہے، اسی طرح سنن النسائی میں بھی آتی ہے، درجہ حسن کی روایت ہے، اور ان الفاظ کو تین بار یہ کلمات کہنے چاہیے۔ بہت چھوٹی سی دعا ہے، سات، اس میں آپ سمجھ لیں کہ سات آٹھ الفاظ ہیں بس۔ اللہم، اے اللہ، انی اسألک الجنہ، میں آپ سے جنت کا سوال کرتا ہوں، واستجیر بک من النار، اور آگ سے پناہ مانگتا ہوں۔ اللہم انی اسألک الجنہ واستجیر بک من النار، اللہم انی اسألک الجنہ واستجیر بک من النار، اللہم انی اسألک الجنہ واستجیر بک من النار۔